الرحیم، یہ آپ ینگ جنریشن کی گناہ ہے کہ آپ لوگوں نے اس پہ اعتماد کر کے یہ ہمارے اوپر مسلط کیا، اور اس کی مسلط ہونے میں کوئی اور لوگ بھی اس گناہ میں برابر کے شریک ہے، اور ابھی پاکستان میں جتنے بھی لوگ فاقہ سے مر رہے ہیں ان کے سارے ذمہ دار وہی لوگ ہیں جس نے ان کو ووٹ دیا ہے یا جس نے ان کو لایا ہے، ابھی ان کے ساتھ کوئی بھی چارہ نہیں ہے ماں سوا کہ وہ استعفیٰ دے کر، کیونکہ باہر ملک کوئی بھی ملک اس کے لیے تیار نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کوئی معاہدہ کر لے، ان کے ساتھ کوئی رابطہ رکھے، کیونکہ اس نے اپنے آپ کو بالکل بے اعتماد کیا ہوا ہے، کسی ملک اس پہ اعتماد نہیں کرا ہے، لہذا ان کے لیے کوئی اور کوئی چارہ نہیں، صرف یہ ہے کہ استعفیٰ دے کر، ورنہ ان کے ساتھ کوئی تدبیر نہیں ہے۔ ٹھیک ہے سر، آپ سمجھتے ہیں کہ جو مہنگائی ہے غریب عوام کے لیے قابل برداشت ہے؟ قابل برداشت نہیں، ابھی آج جو میں سائیکل میرے ساتھ نہیں تھا، ورنہ میں سائیکل پہ آ رہا تھا اسمبلی میں، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ایم این ایس ابھی اس کی اہلیت نہیں رکھتا ہے کہ وہ اپنی گاڑی میں پیٹرول ڈال کر کے وہ بھی سائیکل میں آ رہے ہیں۔